السلام علیکم سامعین ناظرین، امید کرتا ہوں سب خیر وافیت سے ہو کے میں آج افغانستان کے شہر کابل میں ہوں اور یہاں آج ان کا سیکنڈ ٹریڈ شو تھا انٹرنیشنل ایگزیبیشن سینٹر میں، کل ان کی اوپننگ تھی اور ماشاءاللہ کافی اچھی انہوں نے اوپننگ کی، بڑا اس کو سیلیبریٹ کیا اور اس کے ساتھ ساتھ کافی ساری ڈگنیٹریز سینٹرل ایشیا سے، تمام امبیسڈر، تمام ان کے تجارت کے وزیر اور اس سے ریلیٹڈ جتنے پروجیکٹس ہیں سب کے ڈگنیٹریز اور آفیسرز آئے ہوئے تھے۔ ابھی میں اس حال میں کھڑا ہوں، آپ یہاں رش کش دیکھ رہے ہیں، آج ایگزیبیشن کا دوسرا دن ہے اور ایسا لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ ملک حالت جنگ میں رہا۔ اور کل انہوں نے ایک ایک چیز کو ایلیبریٹ کیا، اپنے ہمیں اتنی رسپیکٹ دی، اتنی عزت دی اور ایک ایک شخص سے ملے، وہ ان کا اسٹاف آ کے ملا کہ جو کام کرنا ہے ہم آپ کو فلی فیسیلیٹیٹ کریں گے اور سیکیورٹی بھی دیں گے اور آپ ہمیں اس مطلب بی ٹو بی میٹنگس بھی تھی بٹھا کے، لنچ کروائے، ڈنر کروائے، کوئی خرچہ پانی کی بات نہیں۔ اور سب سے بڑی مزے کی بات تھی کہ کوئی پروٹوکول نہیں تھا، بڑی سادگی کا ماحول تھا اور نہ کوئی ایسی سیاست تھی کہ فیل ہوتا ہو کہ یار یہ کوئی ڈرامہ کر۔ اور وہ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ باتیں نہیں کام بولتا ہے، جب آپ کام کرتے ہیں تو خود ہی بولتا ہے نا۔ اب یہ دیکھیں، یہ ملک ہے 50 سال حالت جنگ میں رہا اور یہ اتنی محنت کر رہے ہیں، جیسے کہ ہم اپنا گزارتی گھر بناتے ہیں تو محنت کرتے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ محنت کرتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں یہ ملک کے بچے ہمارے بچے۔ تو دل خوش بھی تھا بڑا کہ یار چلے ہمسایہ ملک میں اتنی ترقی ہو رہی ہے، اور مطلب ان کے شہر، ان کے مطلب رولز ریگولیشن دیکھیں مزار۔ اس کے علاوہ جو امپورٹنٹ بات تھی کہتے ہیں نا، وہ بلکہ میں کیا ہی دیتا ہوں، کہتے ہیں جو قرض دار ہوتا ہے نا، وہ اس کی مثال ایسے ہوتی ہے جیسے وہ کسی کی بیوی ہے۔ تو بس ہماری مثال بھی، ہم بھی ایک ملک ہے، اس ویلاگ میں میں نام نہیں لوں گا، ہم بھی اس کی بیوی ہیں، وہ ہمارے ساتھ جو کرنا چاہے وہ کر رہے ہیں۔ کل شرمندگی اس بات پہ ہوئی کہ یہاں پہ پاکستان اور سینٹرل ایشیا کے اور پاکستان اور کے بزنس کو ڈسکس کیا گیا، اور ایک پروجیکٹ جو ٹاپی جسے کہتے ہیں، ترکمنستان، افغانستان، پاکستان، انڈیا گیس پائپ لائن، اس پہ کافی ڈسکشن ہوئی۔ تو یقین کریں وہ لوگ ہم پہ ہنس رہے تھے، اتنی شرمندگی ہو رہی تھی بی ٹی وی میٹنگس میں بھی، اور ان کے وزیر تجارت بھی تھے اور لوگ بھی، کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ترکمنستان سے گیس پائپ لائن لے کے جا رہے ہیں انڈیا ویا پاکستان، اور آپ صرف اس میں شامل ہو جائیں، درمیان سے اس کا یوں لے لیں، کنیکشن لے لیں، آپ کو خرچہ بھی نہیں پڑے گا۔ لیکن انہوں نے ہمیں کہا آپ کی گورنمنٹ نے منع کر دیا، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں اجازت نہیں۔ اور یہ سن کے بڑی پریشانی بھی، دکھ بھی ہوا کہ یار ہم تو ہماری تو جیسی تیسی گزر رہی ہے، ہمارے بچوں کا کیا ہوگا۔ کیونکہ میں گوادر میں بھی کنسلٹنسی کا کام کرتا ہوں پچھلے 20-22 سال سے، یقین کریں وہاں پر بھی ایران نے ہمیں گیس پائپ لائن اور بجلی، اپنے بارڈر پہ سب چیزیں ریڈی کر کے رکھی ہوئی ہیں، لیکن ہم لے نہیں سکتے، کیوں جی مائی باپ خفا ہو۔ تو بہرحال میں نے کہا تھوڑا سا آپ سے شیئر کروں یہاں کیا ہو رہا ہے۔ دیکھیں بچے خوشی سے مل رہے ہیں آپس میں، سب ساری فیملی کو غلط پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ یہاں پہ افغانستان میں مسئلہ مثال یہ نہیں، آپ کے سامنے اس سے بڑا ثبوت میں آپ کو نہیں دے سکتا کہ سب کچھ آپ کے سامنے چلا۔ بس دعا، اس دعا کے ساتھ اختتام کروں گا کہ بس اللہ ہمارے ملک کے خدا داد پاکستان کی خیر کرے۔ بہت شکریہ آپ کا، بہت سلام۔